नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में क्या नया और खौफनाक मोड़ आया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के डायरेक्ट और सख्त पैगाम का मामला क्या है और इस सिलसिले में दो बैरूनी किरदारों की कहानी क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात में क्या खौफनाक मोड़ आया है और जनरल बाजवा के सख्त पैगाम का मामला क्या है। आपको इस इशू से जुड़े तीन इंतहाई अहम वाकयात और उनकी अहम तफसीलात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक बहुत अहम नौइयत की मीटिंग हुई। इस मीटिंग का ताल्लुक खित्ते की मौजूदा सूरत हाल से था। इस मीटिंग के दो पस मंजर थे। इनमें से एक पस मंजर तो ये था कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान से $2 अरब वापस मांग लिए हैं। ये $2 अरब का एक ऐसा कर्ज था जिसकी मुद्दत बढ़ाने के लिए पाकिस्तान ने सऊदी अरब से बाज़ाब्ता दरख्वास्त भी की थी। जिस वक्त पाकिस्तान को $3 अरब देने का जो कर्ज का मुआहिदा हुआ था, उस वक्त उस मुआहिदे में एक शिक रखी गई थी और वो शिक ये थी कि कर्ज की ये जो सहूलत है ये हर साल रीस्केजुअल हो सकती है और इसकी जो मियाद है वो 3 साल तक बढ़ाई जा सकती है। पाकिस्तान को पूरा यकीन था कि सऊदी अरब हर साल कर्ज की इस सहूलत को एक्सटेंड करेगा और 3 साल तक पाकिस्तान को ये जो कर्ज है वापस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि सऊदी अरब ने $1 अरब पहले ही वापस मांग लिया और अब मजीद $2 अरब भी वापस मांग लिए हैं। अब जिस मीटिंग का हमने आपसे जिक्र किया उसमें क्या फैसले हुए उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद अहम हकायक से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक खास किस्म का साको सवाक है उसे भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि भारत के बाहर दीगर ममालिक में जो भारतीय शहरी रहते हैं वो $83 अरब का ज़र मुबादला भारत भेजते हैं। इसमें से 27% ज़र मुबादला UAE जबकि 23% ज़र मुबादला सऊदी अरब से भारत जाता है। यानी भारत में जो कुल ज़र मुबादला जाता है उसका 50% हिस्सा सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात से आता है। अगर यह हिस्सा खत्म हो जाए तो भारतीय मईशत को तबाहकुन नुकसान हो सकता है। इसके अलावा सऊदी हुकूमत और सऊदी कंपनियां भारत में $70 अरब की सरमायाकारी से एक ऑयल रिफाइनरी भी लगा रही हैं। सऊदी अरब भारत का चौथा सबसे बड़ा तजारती पार्टनर बन चुका है और भारत $29 अरब से जायद की दरामदात सऊदी अरब से करता है और भारत अपनी तेल की कुल जरूरियात का 19% हिस्सा भी सऊदी अरब से खरीदता है। और अब आपको पाकिस्तान और सऊदी अरब के मुतल्लिक कुछ अहम आदादो शुमार बताते हैं। तो मामला यह है कि सऊदी अरब में कोई 27 लाख के करीब पाकिस्तानी रहते हैं, जबकि सऊदी अरब के ज़ेर असर जो दीगर अरब ममालिक हैं उनमें भी तकरीबन 18 लाख पाकिस्तानी रहते हैं। बैरूने मुल्क रहने वाले पाकिस्तानियों ने इस साल $23 अरब का ज़र मुबादला पाकिस्तान भेजा था। इन $23 अरब में से $13 अरब सऊदी अरब, UAE और सऊदी अरब के ज़ेर असर जो दीगर अरब ममालिक हैं वहां से आया था। तहरीक इंसाफ के दौर में ज़र मुबादला भेजने की ये जो शरह है इसमें इजाफा हुआ है और इस ज़र मुबादला के बगैर पाकिस्तान की मईशत नहीं चल सकती। सऊदी अरब ने नून लीग के पिछले दौर में भी पाकिस्तान को $1.5 अरब की इमदाद दी थी। और अब बात करते हैं
کہ سعودی عرب کی مالی امداد کے بدلے میں پاکستان نے سعودی عرب کو کیا کچھ دیا۔ ایک تو عرب اسرائیل جنگیں جن کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں تھا، پاکستان نے ان جنگوں میں اپنے پائلٹس بھیجے اور عرب اتحاد کی طرف سے لڑتے ہوئے اسرائیلی طیارے گرائے۔ وہ اسرائیل جسے پورے عرب خطے کی افواج مل کر کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں، اسے پاکستانی پائلٹس نے نقصان پہنچایا۔ عرب ملکوں نے پاکستانی پائلٹ ستار علوی سمیت دیگر پائلٹس کو اعلیٰ ترین فوجی اعزازات سے بھی نوازا تھا۔ پاکستان نے یو اے ای کی ایئر فورس بھی بنا کر دی، یعنی یو اے ای کی جو فضائیہ ہے اسے مکمل طور پر پاک فضائیہ نے بنایا تھا۔ یو اے ای کی ایئر فورس کے ابتدائی چند جو سربراہان تھے وہ بھی پاکستانی تھے، اور یہ ایک بہت غیر معمولی بات تھی کہ ایک ملک کی فضائیہ کے سربراہ غیر ملکی ہوں۔ اس کے علاوہ ایران عراق جنگ کے دوران 20,000 پاکستانی فوجی سعودی عرب کو بچانے کے لیے سعودی عرب میں تعینات رہے۔ صرف 2 سال پہلے یعنی 2018 میں جب سعودی عرب پر اندرونی اور بیرونی حملوں کی یلغار ہو رہی تھی تو اس وقت سعودی حکومت نے پاکستان سے اضافی فوجی دستے بھجوانے کی درخواست کی تھی، اور پاکستان نے اس درخواست پر اضافی فوجی دستے سعودی عرب بھجوائے بھی تھے۔ اس کے علاوہ پاک فوج السمسام نامی جنگی مشقوں کے ذریعے سعودی عرب کی جو افواج ہیں ان کو تربیت بھی دیتی رہتی ہے۔ یہ جنگی مشقیں سعودی عرب کے صحرائی علاقوں میں ہوتی رہی ہیں۔ دوسری جانب ترکی میں رہنے والے پاکستانیوں کی تعداد 1,000 سے زیادہ نہیں۔ ترکی سے پاکستان کو کبھی کوئی خاص معاشی امداد تو نہیں ملی، لیکن ترکی کے ذریعے پاکستان کے دفاع کے لیے ایک بہت بڑا کام ہوا تھا۔ اس حوالے سے معاملہ یہ تھا کہ پاکستان کو اپنی ایئر فورس کو جدید بنانے کے لیے نئے F-16 طیاروں کی ضرورت تھی۔ پاکستان نے F-16 طیاروں کے لیے امریکہ سے نئی ڈیل کی۔ اس ڈیل کے تمام نکات طے ہو گئے، لیکن بھارت نے لابنگ کر کے اس ڈیل کو رکوا دیا۔ پاکستان کے لیے یہ ایک مشکل اور پیچیدہ صورتحال تھی۔ اس صورتحال میں پاکستان نے ترکی سے اپنے 41 F-16 طیارے اپ گریڈ کروائے۔ اس کے علاوہ ترکی نے پاکستان کو F-16 طیاروں کے اسپیئر پارٹس وغیرہ بھی فراہم کیے تھے۔ پاکستان کے حوالے سے FATF کے پہلے اہم ترین اجلاس میں ترکی نے ہی پاکستان کی حمایت کر کے پاکستان کو بلیک لسٹ میں جانے سے بچایا تھا۔ اس کے علاوہ ترکی نے نیوکلیئر سپلائرز گروپ اور کشمیر کے معاملے پر بھی ہر عالمی فورم پر پاکستان کی کھل کر حمایت کی، جس کی وجہ سے بھارت نے اسے سفارتی اور معاشی سطح پر بہت نقصان بھی پہنچایا۔ بھارت نے ترکی کو سزا دینے کے لیے اس کے ساتھ ایک بڑی دفاعی ڈیل بھی معطل کر دی تھی۔ اب یہ جو پورا پس منظر ہے، اس پس منظر میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی بہت اہم نوعیت کی میٹنگ ہوئی۔ اس پس منظر کے 2 حصے تھے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2 پہلو تھے۔ ایک پس منظر تو یہ تھا کہ سعودی عرب کی پاکستان سے ناراضی کی وجہ صرف شاہ محمود قریشی کا بیان نہیں ہے۔ سعودی عرب کی ناراضی کی وجہ صرف پاکستان کا ترکی کی جانب سفارتی جھکاؤ نہیں۔ ان دونوں وجوہات کے علاوہ ایک وجہ سعودی عرب کی ناراضی کی یہ بھی ہے کہ پاکستان نے سعودی عرب اور قطر کے درمیان جو سخت سفارتی اور معاشی کشیدگی ہوئی، اس میں بھی پاکستان نے ایک متوازن پالیسی اپنائے رکھی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے بھی چند روز پہلے پاکستان کا دورہ کیا۔ اس دورے میں نہ صرف وہ وزیر اعظم عمران خان سے ملے بلکہ ان کی آرمی چیف جنرل باجوہ سے بھی بہت اہم نوعیت کی ملاقات ہوئی۔ دوسری جانب یو اے ای نے پاکستانیوں کے ویزوں کے اجراء پر پابندی لگا دی ہے۔ واٹس ایپ پر بہت سے ایسے پیغامات بھی چل رہے ہیں کہ یو اے ای پاکستانیوں کو بے دخل کر رہا ہے۔ اب بظاہر تو
یہ کہا گیا ہے کہ UAE نے پاکستان کے علاوہ ترکی اور دیگر 10 ملکوں کے لیے بھی یہ جو پابندی ہے یہ کورونا کی وجہ سے لگائی ہے، لیکن یہاں انتہائی اہم بات یہ ہے کہ بھارت میں کورونا کے کیسز پاکستان سے 20 گنا تک زیادہ ہیں، لیکن UAE نے بھارت پر اس قسم کی پابندی نہیں لگائی۔ بہرحال اس پوری صورتحال میں آرمی چیف جنرل باجوہ کی 2 بہت اہم ملاقاتیں ہوئیں۔ ان میں ایک ملاقات سعودی عرب کے حریف ملک قطر کی ایئر فورس کے کمانڈر سے ہوئی، اور اس ملاقات کو پاکستان اور قطر کے درمیان جو سیکیورٹی معاملات ہیں ان کے حوالے سے بہت اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ کچھ حلقے اس ملاقات کو سعودی عرب کے لیے بھی ایک اہم پیغام قرار دے رہے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان میں جو مصر کے سفیر ہیں ان کی بھی جنرل باجوہ سے بہت اہم ملاقات ہوئی ہے۔ مصر سعودی عرب کا حلیف ہے اور اس ملاقات کو بھی خطے کی صورتحال کے تناظر میں بہت اہم سمجھا جا رہا ہے۔